بسم الله الرحمن الرحیم، السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ۔ عابد راجہ چینل کی طرف سے آج میں آپ دوستوں کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ایک بہت ہی پیارا فرمان بتاؤں گا۔ اس سے پہلے میں اپنے تمام دوستوں سے گزارش کروں گا کہ اس ویڈیو کو آپ نے آگے ضرور شیئر کرنا ہے۔ تو شروع کرتے ہیں، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ایک شخص نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے سوال کیا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، کیا اہل جنت کو نیند آئے گی؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جواب دیا، نیند موت کی بہن ہے اور جنتیوں کو موت نہ آئے گی، لہٰذا نیند بھی نہ آئے گی۔ کتاب کا والا یہ نیچے موجود ہے، آپ دیکھ سکتے ہیں، پھر سن لیں۔ ایک شخص نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے سوال کیا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، کیا اہل جنت کو نیند آئے گی؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جواب دیا، نیند موت کی بہن ہے اور جنتیوں کو موت نہ آئے گی، لہٰذا نیند بھی نہ آئے گی۔ کتاب کا حوالہ یہ نیچے موجود ہے، آپ دیکھ سکتے ہیں۔ میں اپنے دوستوں سے گزارش کروں گا کہ توبہ استغفار کرتے رہا کریں، اللہ تعالیٰ سے جنت الفردوس مانگا کریں اور سجدے میں جا کر آنسو بہایا کریں، آپ کو دنیا اور آخرت دونوں میں کامیابیاں ملنا شروع ہو جائیں گی۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔